अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाहजेब खानजादा। अमेरिका और यूरोपीय मुमालिक में कोरोना वायरस का पहला पीक गुजर चुका है। इस दौरान कोरोना ने जो तबाही मचाई उसमें लाखों अफराद कोरोना से बीमार हुए, हज़ारों की अमवात हुई। मगर सख्त लॉकडाउन के बाद अब सूरत हाल में बेहतरी आ रही है। नए केसेस में कमी के बाद पाबंदियाँ भी नरम कर दी गई हैं, मईशत खुल रही है। मगर पाकिस्तान में कोरोना वायरस की सूरत हाल बिगड़ रही है। कोरोना के मरीजों की तादाद 1,81,000 से जायद हो गई है। 3,590 अमवात हो चुकी हैं। गुज़िश्ता 24 घंटे में मजीद 4,471 केसेस सामने आए, 89 अमवात हुई, जबकि 30,520 टेस्ट किए गए। यानी जो मस्बत केसेस की शरह है उसमें कमी ज़रूर आई है, मगर तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान में कोरोना के फैलाव के बावजूद लॉकडाउन उठा लिया गया है। 20 जून से बैनुल-अक़वामी फ़िज़ाई ऑपरेशन भी खोल दिए गए हैं और अब पाकिस्तान दुनिया के उन 4 मुमालिक में भी शामिल हो गया है जहां कोरोना के केसेस और अमवात में तेज़ी आ रही है। ब्राज़ील, मेक्सिको, भारत और पाकिस्तान में कोरोना वायरस की वजह से सूरत हाल बिगड़ रही है और ये चारों मुमालिक दुनिया के उन 10 मुमालिक में शामिल हो गए हैं जहां कोरोना वायरस के नए केसेस और अमवात की शरह तेज़ी से बढ़ रही है और वो कोरोना वायरस के नए हॉटस्पॉट बन रहे हैं। इस हवाले से BBC में शाया एक हफ्ते के डेटा के मुताबिक ब्राज़ील में रोज़ाना 20,000 से ज़ायद नए केसेस आ रहे हैं, रोज़ाना 1,000 से ज़ायद अमवात हो रही हैं। मेक्सिको में रोज़ाना 4,000 से ज़ायद नए केसेस और 600 के करीब अमवात हो रही हैं, जबकि पाकिस्तान में रोज़ाना 6,000 के करीब केसेस आ रहे हैं, 100 से ज़ायद अमवात हो रही हैं, जबकि भारत में रोज़ाना 10,000 से ज़ायद केसेस और 500 से ज़ायद अमवात हो रही हैं। अगर आबादी के तनासुब से पाकिस्तान का भारत से मुवाजना किया जाए तो पाकिस्तान में कोरोना वायरस के केसेस और अमवात ज़्यादा हैं। हालांकि अगर शराय अमवात देखा जाए मस्बत केसेस में तो वो भारत की ज़्यादा है। उस हिसाब से आबादी के तनासुब से भारत में अमवात और केसेस की तादाद ज़्यादा होती है, मगर ऐसा नहीं है। पाकिस्तान में फ़ी 10 लाख पर 820 केसेस हैं, जबकि भारत में फ़ी 10 लाख पर आधे से भी कम 309 केसेस हैं। पाकिस्तान और भारत में अमवात की शरह का जायज़ा लें तो पाकिस्तान में फ़ी 10 लाख में कोरोना से 16 अमवात हुई हैं और भारत में फ़ी 10 लाख में 10 अमवात हुई हैं। यानी पाकिस्तान में 16 और भारत में 10। पाकिस्तान में लॉकडाउन ख़त्म करके स्मार्ट लॉकडाउन की हिकमत अमली इख्तियार की गई, जिसके तहत मुल्क के 20 शहरों के कोरोना से मुतासरा इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन किया जा रहा है और दावा किया गया है कि उसके इस्लामाबाद और पंजाब में मस्बत नताइज सामने आ रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद के मुताबिक G9 सेक्टर में स्मार्ट लॉकडाउन से नए केसेस में तकरीबन 50 से 60% कमी आई है। उनका कहना है कि अगर स्मार्ट लॉकडाउन ना किया जाता तो केसेस की तादाद रोज़ाना 45 से 50 तक हो जा सकती थी और अगर स्मार्ट लॉकडाउन जारी रहा तो नए केसेस में 90% तक कमी आ जाएगी। इस्लामाबाद के सेक्टर G9-2, G9-3 और कराची कंपनी को 13 जून को सील किया गया था और अब इस्लामाबाद के मजीद 6 इलाके सील करने की तैयारियां हो रही हैं। इसी तरह पंजाब में नए केसेस और अमवात की शरह में भी कमी नजर आ रही है। गुज़िश्ता रोज़ पंजाब में 1,523 नए केसेस और 60 अमवात रिपोर्ट हुई, जबकि इससे एक रोज़ कबल 2,538 नए केसेस और 82 अमवात रिकॉर्ड की गई थी। जबकि डॉन अखबार के मुताबिक पंजाब के सरकारी और निजी अस्पतालों में कोरोना वायरस के मरीजों की मजमूई तादाद 11 जून को 1,031 रिकॉर्ड की गई, जो 20 जून तक 861 हो गई। मगर हैरानकुन तौर पर इस दौरान पंजाब में टेस्ट की तादाद में कमी आई है, जबकि इसके मुकाबले में सिंध में सूरत हाल मुख्तलिफ है। पंजाब के मुकाबले में सिंध की आबादी कम होने के बावजूद वहाँ टेस्ट की तादाद पंजाब से बढ़ गई है। सिंध और पंजाब के गुज़िश्ता 10 दिनों के डेटा का जायजा लें तो उसके मुताबिक पंजाब में 12 जून से 21 जून तक 99,797 टेस्ट किए गए, जिसके नतीजे में 16,856 केसेस सामने आए। यानी नए सामने आने वाले केसेस की शरह 16.8% थी, जबकि सिंध में इस दौरान 1,13,151 टेस्ट किए गए। पंजाब में 99,000, सिंध में 1,13,000। हालांकि पंजाब की आबादी सिंध से कई ज़्यादा और 20,000 इन 1,13,151 टेस्ट में से 20,372 केसेस मस्बत आए। इस डेटा के मुताबिक सिंध में कोरोना के नए केसेस की शरह 18% है, यानी मस्बत केसेस की शरह पंजाब से ज़्यादा है। पंजाब में कम होकर 16.8% है, जबकि सिंध में सूरत हाल बिगड़ रही है। कोरोना की मामूली अलामात वाले मरीजों की घरों में मुसलसल अमवात हो रही हैं और 3 माह के दौरान 182 अफराद की सिंध में घरों में मौत हो चुकी है। द न्यूज़ की खबर के मुताबिक महकमा सेहत सिंध के हुक्काम का कहना है कि 19 मार्च से लेकर 19 जून तक सिंध में कोरोना से 1,013 अमवात हुई हैं, जिनमें से 182 अफराद का इंतकाल घरों में हुआ। उनमें से तकरीबन 170 अफराद का ताल्लुक कराची से था। खबर के मुताबिक जिन लोगों की घरों में मौत हुई उनमें या तो कोरोना की मामूली अलामात थी या फिर एक भी अलामत नहीं थी।
محکمہ صحت سندھ کے حکام کا کہنا ہے کہ ایسے افراد کو 2 ہفتوں کے لیے گھروں میں رہنے کی ہدایت کی گئی تھی تاکہ وہ دوسرے لوگوں کو متاثر نہ کر سکیں۔ وزیر صحت سندھ عذرا پچوہو نے بھی گھروں میں ہونے والی اموات کی تصدیق کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ لوگ اسپتال آنے سے گھبرا رہے ہیں اور معلومات بھی فراہم نہیں کر رہے ہیں، اور یہ اموات جو ہوئی دا نیوز کی سٹوری کی انہوں نے تصدیق کی۔ ہاسپٹلز میں ڈیتھس ہوتی ہیں وہ تو ہمارے ریکارڈ میں ہیں، جو گھروں پہ ڈیتھس ہوتی ہیں وہ ہمارے بالکل ریکارڈ میں آ جاتی ہیں، اور یہ 182 ڈیتھس جو گھروں میں ہوئی ہیں ان کے لیے میں یہ صرف کہنا چاہتی ہوں کہ ہمارے ہوم آئسولیشن کا یہ اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر ہے کہ ہم ہر روز ان سے رابطے میں رہتے ہیں، اور اگر انہیں کوئی سمٹمز ہوتے ہیں تو وہ ہمیں اطلاع دیتے ہیں فون پہ۔ انفارچونیٹلی بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ہسپتال نہیں آنا چاہتے، اور اس وجہ سے اپنے بارے میں بتانا گوارا نہیں کرتے کہ انہیں کوئی تکلیف ہے، اور اس وجہ سے جو ہے ان کی اموات ہو جاتی ہے گھروں میں۔ نیوز میں وقار بھٹی کی رپورٹ، اس کی تصدیق بھی سامنے آ رہی ہے۔ گھر میں کورونا کے مریضوں کی اموات ہو رہی ہیں، معمولی علامات یا علامات نہیں تھی اور انہیں گھروں میں رہنے کو کہا گیا تھا اور ان کی موت ہو گئی۔ پاکستان میں کورونا کے کیسز بڑھ رہے ہیں، گھروں میں خاموشی سے یہ جو اموات کا معاملہ ہے یہ دنیا میں اور جگہ بھی دیکھا گیا کہ کلاٹس پڑ جاتے ہیں جس کی وجہ سے یا تو ہارٹ اٹیک ہو سکتا ہے، اسٹروک ہو سکتا ہے، کڈنی فیلئر ہو سکتا ہے اگر کورونا وائرس جسم میں اس طریقے سے عمل کرے۔ آج وزیر اعظم عمران خان نے ایک بار پھر صوبوں کی جانب سے لگائے گئے لاک ڈاؤن پر تنقید کی۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر صوبے مجھ سے پوچھ لیتے، میری بات مان لیتے تو کبھی ایسا لاک ڈاؤن نہ ہونے دیتا، کیونکہ دہاڑی دار کا سوچے بغیر ایسا لاک ڈاؤن نہیں کرنا چاہیے تھا، مگر یورپ کو دیکھتے ہوئے سخت لاک ڈاؤن کر دیا گیا، لیکن شکر ہے میری بات سن لی ہے۔ میرے سے اگر وہ پوچھ لیتے صوبے تو میں کبھی اس طرح کا لاک ڈاؤن نہ ہونے دیتا، جب تک آپ یہ نہ سوچیں کہ جو بیچارہ دہاڑی دار ہے، جو غریب آدمی ہے، جو چھاپڑی والا ہے، جس کا جو کمائی کرتا ہے تو بچے کھاتے ہیں گھر پہ، تو جب آپ نے ان کا روزگار لے لیا تو ان کے گھر والوں کو کیا بنے گا؟ جب تک آپ یہ نہیں سوچتے آپ کو پورا لاک ڈاؤن نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن ایک دم ایک پینک سی ہو گئی، سب نے فیصلہ کیا جی وبا پھیل رہی ہے۔ وہ یورپ میں دیکھ رہے تھے، ان کو دیکھتے دیکھتے اب یورپ کے اور حالات تھے، ووہان سٹی چائنا میں اور حالات ہیں، ہمارے حالات ہی اور تھے، لیکن ہم نے سخت لاک ڈاؤن کر دیا۔ وزیر اعظم عمران خان پہلے بھی صوبوں کی جانب سے کیے گئے لاک ڈاؤن کے فیصلے پر تنقید کرتے رہے، حالانکہ لاک ڈاؤن کا سب سے پہلے فیصلہ سندھ نے کیا جہاں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، اس کے بعد خیبر پختونخوا، پنجاب اور بلوچستان نے بھی لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا۔ پنجاب میں تو یہ عام طور پر تاثر ہے کہ عثمان بزدار وزیر اعظم عمران خان کے مانے بغیر فیصلہ کر لیں، یا پھر خیبر پختونخوا کی حکومت وزیر اعظم عمران خان کی رائے کے بغیر فیصلہ کر لے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر دوسری اہم بات ہے کہ اسلام آباد میں تو کسی صوبے کی نہیں، وفاق کی حکومت ہے، اسلام آباد میں بھی وہی لاک ڈاؤن کیسے ہوا جو کہ مختلف صوبوں میں کیا گیا؟ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ جب لاک ڈاؤن کے مثبت نتائج سامنے آ رہے تھے تو وزیر اعظم قوم کو مبارکباد دے رہے تھے۔ آج کہہ رہے ہیں کہ ہمارے حالات ان ممالک جیسے نہیں تھے، اس وقت کہہ رہے تھے کہ ممالک سے الگ اس لیے ہیں کیونکہ ہم نے ٹائم پر لاک ڈاؤن کیا، اس کا کریڈٹ دیتے رہے، اس پر قوم کو مبارکباد دیتے رہے۔ اس کے مطابق جو میں آپ کو مبارک دینا چاہتا ہوں کہ اس کے مطابق آج نہیں 25 اپریل تک ہم اندازہ یہ تھا کہ 50,000 کرونا کے مریض ہوں گے پاکستان میں، اور آج جو ہم کیلکولیٹ کر رہے ہیں انشاءاللہ 12 سے 15,000 تک کرونا کے مریض ہوں گے۔ آج ہم اس خوش قسمت کنڈیشن میں اس لیے ہیں، اور خوش قسمت اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ آپ دنیا میں اور ملکوں کا حال دیکھیں اس وقت کہ کس طرح 1000 800 دن میں لوگ مر رہے ہیں وہاں، تو اس کے مقابلے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کا جب موازنہ کیا جائے تو ہمارے حالات بہت بہتر ہیں۔ تو اور میں یہ اس لیے بھی ہیں کہ جب 26 کرونا کے کیسز تھے پاکستان میں 13 مئی کے قریب، تو ہم نے تب لاک ڈاؤن کیا تھا پاکستان۔ ہمارا لاک ڈاؤن کامیاب کیوں ہوا اب تک جتنا بھی ہوا ہے؟ کوئی پبلک گیدرنگز نہیں الاؤڈ، کوئی کرکٹ میچز کینسل کیے، 23 مارچ کی پریڈ کینسل کی، اسکولیں، شادیاں، شاپنگ مالز وہ بند کر دیے، یعنی جدھر لوگ اکٹھے ہو سکتے تھے وہ ہم نے بند کر دیے، اور وہ بند رہیں گے۔ جو لاک ڈاؤن ہم نے کیا تھا جب صرف 26 کیسز تھے پاکستان میں، وہ لاک ڈاؤن آگے بھی لے کے جا رہے ہیں۔ جب ہمارے 26 کیسز تھے پاکستان میں تو تب ہم نے لاک ڈاؤن شروع کیا،
اور دوسرا عوام کا بھی بڑا میں شکریہ ادا کروں گا کہ عوام نے بھی ہمارے ساتھ بہت حد تک تعاون کیا. جب لاک ڈاؤن کے نتائج سامنے آ رہے تھے، خود حکومت نے انفورس کیا، پاکستان کی کیسز دنیا سے کم تھے، تو وزیر اعظم باقاعدہ لاک ڈاؤن کو کریڈٹ دے رہے تھے، عوام کو بھی کریڈٹ دے رہے تھے. پھر لاک ڈاؤن ختم کر دیا اور اب ذمہ داری عوام پر ڈالی جاتی ہے کہ عوام نے SOPs کی پاسداری نہیں کی. ظاہر ہے عوام کی بھی ذمہ داری ہے، مگر حکومت کی اپنی ذمہ داری تھی. نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے سربراہ اسد عمر نے بھی اس وقت کورونا کا پھیلاؤ روکنے میں جو لاک ڈاؤن تھا، جو پابندیاں تھیں، ان کے مؤثر ہونے کو مانا. ایک تو یہ کہ جو بندشیں کی گئی ہیں اس کی وجہ سے اس کے پھیلاؤ کو روکنے میں وہ اثر انداز ثابت ہوا ہے اور اس سے کمی واقع آئی ہے. یعنی اگر ہم یہ بندش نہ لگاتے تو اس وقت اس سے کہیں زیادہ کیس ہو سکتے تھے. وزیر صحت پنجاب یاسمین راشد نے بھی ہمارے پروگرام میں کہا کہ لاک ڈاؤن کے بعد سے کورونا کے کیسز میں کمی آ گئی ہے. جب سے ہم نے یہ لاک ڈاؤن شروع کیا ہے اور لوگوں کا چلنا پھرنا اس میں کمی آئی ہے، تو ہم نے کیٹیگوریکلی دیکھی ہے کہ پچھلے 2 دنوں کے اندر بھی تھوڑی سی کمی آ گئی ہے کیس رپورٹنگ کی، جس کی وجہ سے فائدہ سامنے صاف ظاہر ہے. میں یقین سے کہتی ہوں ساری دنیا نے اب یہ دیکھ لیا کہ جہاں ہم نے پراپر لاک ڈاؤن یا جہاں پراپر پابندیاں لگائی ہیں اس سے حالات بہتر ہونے شروع ہو گئے. وزیر صحت خیبر پختونخوا تیمور سلیم جھگڑا نے بھی لاک ڈاؤن کے اثرات کا اعتراف کیا اور اس میں توسیع کی بھی انہوں نے بات کی کہ مزید توسیع ہونی چاہیے. اسٹریٹس پہ، سڑکوں پہ وزبلی دیکھ رہے ہیں تو یقیناً کافی فرق آیا ہے. لوگوں کا چلنا پھرنا کافی کم ہوا ہے اور یہ تو سائنٹیفکلی پروون ہے کہ جتنا لوگ باہر کم جائیں گے اتنا ہی جو ٹرانسمیشن ہے وائرس کی وہ کم ہوگی. صاحب یعنی آپ چاہیں گے ابھی کہ لاک ڈاؤن میں اضافہ ہی رہے؟ سندھ کی بھی یہ رائے ہے، پنجاب بھی سمجھتا ہے کہ کم از کم 15 دن کا ہمیں لاک ڈاؤن ابھی مزید چاہیے. آپ بھی چاہتے ہیں کہ لاک ڈاؤن کنٹینیو کریں؟ میرے خیال میں کم از کم 15 دن، شاید اس سے کچھ زیادہ ٹائم کے لیے ریسٹرکشنز ان پلیس ہونی پڑیں گی. اسلام آباد میں بھی، سندھ میں بھی، پنجاب، KP، بلوچستان میں بھی. اب وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ اگر صوبے میری بات مان لیتے، حکومت تحریک انصاف کی وزیر اعظم خود کریڈٹ لیتے رہے، اسد عمر صاحب لاک ڈاؤن کو کریڈٹ دیتے رہے. ہمارے ساتھ سینیٹر شبلی فراز صاحب جو وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات ہیں وہ موجود ہیں، جو آج وزیر اعظم کے اس بیان کے وقت بھی موجود تھے. ساتھ ہی سعید غنی صاحب موجود ہوں گے، اس سے پوچھیں گے سندھ میں صورتحال کیوں نہیں کنٹرول ہو رہی ہے. شبلی فراز صاحب، سب سے پہلے میں آپ سے جاننا چاہوں گا، وزیر اعظم نے آج پھر صوبوں میں ڈال دیا کہ صوبے میری بات مان لیتے. ایک تو 3 صوبوں میں آپ کی حکومت. عثمان بزدار صاحب، ویسے تو IG بھی بدلتا ہے تو وزیر اعظم کہتے ہیں میں نے IG بدل کے اس کو یہ ذمہ داری دے دی ہے، سیکرٹری وہ نہیں بدل سکتے، سارے کام وہ وزیر اعظم سے پوچھ کے کرتے ہیں. لاک ڈاؤن انہوں نے وزیر اعظم کی منشا کے بغیر کر دیا، خیبر پختونخوا نے بھی کر دیا، اور وزیر اعظم کی اسلام آباد تک میں نہیں چلی، وہاں پر بھی وہی ہو گیا جو صوبوں نے کر دیا. یہ وزیر اعظم پہلے کریڈٹ لیتے تھے، اب پھر یہ باتیں کر رہے ہیں. نہیں دیکھیں شاہزیب، بات یہ کہ یہ آپ ایڈمنسٹریٹو چینجز کی بات کر رہے ہیں جو کہ نسبتاً آسان ہوتی ہیں، لیکن ایک ایسی وبا جس کا کہ کوئی پہلے کوئی ایکسپیرینس نہ ہو کسی بھی سطح پر، کسی بھی ملک پر، تو اور ایک ایسی وبا جو کہ انٹرنیشنل ہو، تو اس میں آپ کے پاس چوائسیز بڑی لیمیٹڈ ہوتی ہیں اور وہ چوائسیز آپ وہ کرتے ہیں جو کہ آپ کی گراؤنڈ ریالٹیز کے ساتھ مطابقت رکھتے ہوں. تو اس لیے یہ جو ہے تو مختلف صوبوں میں مختلف اسٹریٹجیز اپنائی گئیں، اور ظاہر ہے کہ اب دیکھیں نا، لوگ نیوزی لینڈ کی ایگزامپل دیتے ہیں. تو آپ کو میں بتاؤں کہ جو پورا نیوزی لینڈ ہے وہ سائز میں کتنا بڑا ہے، لیکن اس کی پاپولیشن لاہور کی پاپولیشن جتنی ہے. سو فار دیم اٹ از مچ ایزیئر. وہ ان کا ایک ڈفرینٹ ایک سیٹ اپ ہے، ایک لینڈسکیپ ہے، جبکہ ہمارا ڈفرینٹ ہے. ایجوکیشن زیادہ ہے یہاں پہ، ہمارے ہاں ایجوکیشن کم ہے. ہمارے ہاں جو ہے تو جنرلی ہم اتنے ڈسپلنڈ لوگ نہیں ہیں بدقسمتی سے. ہمیں اگر زیادہ ڈسپلنڈ ہوتے تو شاید ہماری یہ جو ڈیمیج ہوا ہے اس سے بھی آدھا ڈیمیج ہوتا، کیونکہ ہم نے بڑے اچھی طرح سے اس کو مینج کیا. ایک بندہ بھی مر جائے تو بہت انفارچونیٹ ہوتا ہے، لیکن شاید ہمارے نقصانات اتنے نہیں ہوئے جتنے کہ ہماری جتنی کہ بے پرواہی اور SOPs کا نہ فالو کرنا ہوتا ہے. جیسے یہ جو آپ نے نیوزی لینڈ والی بات کی کہ کوئی مقابلہ نہیں، یہ بات درست ہے آپ کی، مگر میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ اس وقت یہ بات کہی جاتی تھی جب وزیر اعظم کہتے تھے پاکستان کو سنگاپور جیسی ترقی دے دیں گے تو سنگاپور کی آبادی بھی اتنی ہے جتنی نیوزی لینڈ کی. اس وقت بھی کہا جاتا تھا کہ بھائی آبادی دیکھیں آپ، سٹی اسٹیٹس کا کہاں پاکستان کے ساتھ مقابلہ کرتے ہیں. اب آپ لوگ یہ مثال دے رہے ہیں، مگر
ساتھ میں یہ بتائیے گا کہ اب جب کہ نظر آتا ہے کہ آپ کے تو جو مختلف وزراء ہیں وہ کچھ بھی ہو ہر چیز کا کریڈٹ وزیر اعظم عمران خان کو دے رہے ہوتے ہیں. G20 اگر قرض معاف کرنے کی بات کرے تو اس کا کریڈٹ بھی دے دیتے ہیں. یہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں کیسے ہو سکتا ہے کہ وزیر اعظم کچھ اور چاہتے تھے انہوں نے کوئی اور فیصلہ کر دیا, اسلام آباد تک میں وزیر اعظم کی نہیں چلی؟ دیکھیں یہ تو انیشل سٹیجز کی بات ہے جب یہ وبا شروع ہوئی تھی. اصل چیز کیا ہے جس میں کہ یہ جس طرح میں نے کہا کہ حکمت عملی ہر علاقے کے لیے, ایون پاکستان میں خیبر پختونخوا اور کراچی مختلف ہیں, پاپولیشن ہے, لوگ تھوڑے سے مختلف ہیں, تو اس میں آپ صوبے بھی اپنی اس کی گراؤنڈ ریالٹیز اور اپنی سچویشن کے مطابق فیصلے کر رہے تھے. اور بنیادی جو بیسک ویژن تھا وہ دیکھیں پرائم منسٹر خان کا, وہ یہی تھا کہ شاہ زیب آپ مجھے بتائیں کہ لاک ڈاؤن کس حد تک سسٹینیبل ہوتا ہے. دوسری بات یہ کہ ابھی اگر ہم نے یہ دوسری اسٹریٹجی اپنائی ہے جب سے ہم نے اوپن اپ کیا ہے کہ ہم جتنے بھی ہاٹ سپاٹس ہیں ان کو ہم ٹیکنالوجی کے ذریعے ٹریس کرتے ہیں, ان کو ہم لاک ڈاؤن کرتے ہیں, لیکن ایک سلیکٹڈ طریقے سے. لیکن اگر ہم پورے ملک کو بند کر دیں, آپ نے انڈیا کی مثال دیکھی, اب برازیل ہے, دو اپوزٹ ایگزامپلز ہیں. ایک برازیل ہے جنہوں نے کہ بالکل کھلا چھوڑ دیا, ان کی بھی بہت زیادہ نقصان ہوئے ہیں, اور دوسرا انڈیا ہے جنہوں نے کہ ایکسٹریم لاک ڈاؤن کیا, اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے ان کو بہت بے انتہا نقصانات ہوئے, جانی اور مالی دونوں طرف سے. تو اس لیے ہم نے تو جو ہماری اکنامک سچویشن ہے, جو ہماری پاورٹی کے فگرز ہیں, اس سے تو ہمیں یہی ایسا راستہ اختیار کرنا تھا. پرائم منسٹر صاحب کو بڑی کنسرن تھی ان لوگوں کی جو کہ وہ استطاعت نہیں رکھتے ہیں. شاید میں اور آپ جو ہے تو افورڈ کر سکتے ہیں 1 مہینے کا لاک ڈاؤن یا 2 مہینے کا لاک ڈاؤن, لیکن اس سے اکانومی پہ کیا اثر ہوگا, اس سے لوگوں کے کاروبار پہ کیا اثر ہوگا. اب آپ دیکھ لیں انٹرٹینمنٹ انڈسٹری میں, دیکھ لیں آپ ٹورزم انڈسٹری میں, آپ بتائیں جو ریسٹورینٹس وغیرہ جو بند ہوئے ہیں وہ اکثر ان میں سے دوبارہ کھل بھی نہیں سکیں گے. آپ مری اور نتھے گلی کے وہ لوگ جو کہ 4 مہینے کے سیزن کے لیے, ٹورزم کے سیزن پہ پورے سال وہ کھاتے ہیں, تو اگر ہم نے ٹورزم بھی بند کر دیا ان کا ہوئے تو ان کا کون والی وارث کون ہوگا؟ شور صاحب ظاہر ہے اب اس بات سے تو انکار نہیں ہے شبلی صاحب جو آپ بات کہہ رہے ہیں کہ کاروبار کا نقصان ہے, بالکل درست بات ہے, مگر کیا اس صورتحال میں ٹورزم ہو سکے گا یہ ایک الگ سوال ہے. کنسٹرکشن انڈسٹری کھولی, اس میں ابھی تک اس طریقے سے ایکٹیویٹی نہیں شروع ہوئی. برازیل کی آپ نے مثال دی, درست آپ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر جانی نقصان زیادہ ہوا, مگر ایسا نہیں ہے کہ معیشت بچ گئی ہے, مالی نقصان بھی ہو رہا ہے. اسد عمر نے سویڈن کی مثال دی تھی, تو سویڈن میں جانی نقصان بھی زیادہ ہوا اور معاشی نقصان بھی پڑوسیاں جتنا ہوا. بھارت کی جو آپ مثال دے رہے ہیں, بھارت میں لاک ڈاؤن کے نتیجے میں مسائل ظاہر ہوئے, مگر بھارت کی بار بار مثال دیتے ہیں کہ جی وہاں پر کہہ رہے ہیں کہ غربت عادی ہو گئی ہے. حفیظ پاشا صاحب جن کو بہت زیادہ کریڈیبل آپ کی معاشی ٹیم مانتی ہے, انہوں نے کہا کہ پاکستان میں 50% لوگ غریب ہو گئے ہیں, پاکستان میں 1.25 کروڑ لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں. تو پاکستان میں بھی نہ معیشت سنبھلی ہے, نہ ریشو انڈیا سے بہتر ہے. انڈیا میں پر ملین جو ڈیتھ ہیں پاکستان میں اس سے زیادہ ہیں, انڈیا میں جو پر ملین کیسز ہیں پاکستان میں اس سے زیادہ ہیں, حالانکہ ڈیتھ ریشو انڈیا کا زیادہ ہے, پھر بھی پر ملین ڈیتھ پاکستان کی زیادہ ہیں. نہیں دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ نقصان نہیں ہوا. یہ تو اسی لیے آپ اندازہ کریں کہ یہ تو ایک کچھ کم عرصے کے لیے لاک ڈاؤن ہوا تھا. اگر اس کو ہم لمبا اگر دوبارہ کر دیتے تو ہماری تو اکانومی نے بیٹھ جانا تھا. ہماری تو اکانومی ہمیشہ سٹرگل کرتی آئی ہے, اور پھر خاص طور پہ اس وقت جب کہ پورے انٹرنیشنل اکانومی ریسیشن تھی, کساد بازاری تھی, اس سچویشن میں ہم نے تو اپنی معیشت کو بھی چلانا تھا. تو ہمارے لیے چوائسز دیکھیں, اپوزیشن ہو یا باقی جو ہمارے دوست ہیں جو کہ ہم سے اختلاف رکھتے ہیں, وہ اگر انہوں نے ہمیں کوئی ایک ایسی ایک سلوشن دیا ہو, ایک ایسا ہمیں کوئی وہ حکمت کی ایک ہمیں کوئی وہ دیا ہو, سلوشن دیا ہو, تو اگر ہم نے نہ مانا ہو تو الگ بات ہے. آپ دیکھیں پارلیمنٹ میں بھی وہ کرٹیسائز ہی کرتے ہیں, اٹس ایزی ٹو کرٹیسائز, بٹ کوئی آلٹرنیٹیو پلان دیا کہ نہیں. ویسے مگر سندھ حکومت جو سولوشن دیتی ہے, آپ اگر مان بھی لیں مختلف صوبوں پر اپلائی کر بھی دیں تو وزیر اعظم پھر ڈسٹنس اختیار کر لیتے ہیں اور سندھ حکومت کے خلاف سیاست شروع ہو جاتی ہے. اب آپ کو لگ رہا ہے صورتحال کنٹرول میں ہے, وزیر اعظم کو لگتا ہے جو ٹریجیکٹری ہے وہ اب پیک کی طرف جا رہی ہے, جولائی کے آخر میں سچویشن کنٹرول ہو جائے گی, 12 لاکھ کیسز بھی بہت زیادہ ہے, مگر کیا یہاں پر سچویشن کنٹرول ہو جائے گی؟ دیکھیں جو ماڈلنگ کی گئی ہے اس سے تو یہ ظاہر ہوتا ہے کہ جو جولائی کا پیک ہے اور پھر جو ہے تو اس کے بعد یہ کم ہونا شروع ہوگا. ہم کیا کر سکتے ہیں اس دوران میں کہ ہم نے مکمل تیاری کی ہوئی ہے, چاہے وہ ایکوپمنٹ ہو, چاہے وہ ہاسپٹلز ہو, چاہے وہ آکسیجن ہو, ہر چیز کی ہم نے جو ہماری جو غریبی ہے اس میں ہم نے پورے
इंतजामात किए हैं, लेकिन वो इंतजामात कभी भी इतने नहीं होंगे कि वो पूरी एक 10 करोड़ या खुदा न खास्ता 15 करोड़ की आबादी को केटर कर सके। इसलिए जो हमारी इस्तिताअत है उसमें हमने पूरे अपनी कोशिश की है कि जो भी बेड्स हों, वेंटिलेटर्स हों, ऑक्सीजन हो जिसकी कि काफ़ी ज़्यादा डिमांड प्रोजेक्ट की जा रही है, उसमें हम इस वक्त लगे हुए हैं डिफरेंट इंडस्ट्रीज के साथ कि वो ऑक्सीजन और ऑक्सीजन का अगर हमें इंपोर्ट करना पड़े, वो सारे फैक्ट्स गवर्नमेंट बिल्कुल तैयार है विद फैक्ट्स एंड फिगर्स। लेकिन ये नहीं है कि हम किसी भी तादाद के लिए हम रेडी हैं, जाहिर है कि नहीं, हम अपनी जो इस्तिताअत है उसके मुताबिक। तो हम यही उम्मीद करते हैं कि हमारी जो ये सिचुएशन नहीं आएगी, लेकिन हमें तैयार भी होना चाहिए कि सिचुएशन खराब भी हो सकती है और लोगों की अस्पतालों में जगह नहीं भी हो सकती है। तो अब हमारे हाथ में क्या है, लोगों के हाथ में क्या है, वो यही है कि वो कम से कम SOPs फॉलो करें। मतलब मेरे साथ रहिएगा, मैं सईद गनी साहब से गुफ्तगू कर लूँ, फिर आपके इत्तेहादी एक नाराज़ हुए, दूसरे इत्तेहादियों के हवाले से क्या मामलात हैं, आप मना रहे हैं मेंगल साहब को, किस तक कामयाब हुए, मैं उस पर भी बात करूँगा। सईद गनी साहब बहुत शुक्रिया। आपका जो ज़ाहिर एक जो स्मार्ट लॉकडाउन है वो इस्लामाबाद में हुआ, वो कह रहे हैं जी फ़र्क आ रहा है। पंजाब में जो पॉजिटिव केसेस का रेशो है उसमें कमी आई है। सिंध में पॉजिटिव रेशो अभी भी हायर साइड पर है, आपने भी लॉकडाउन किया, उसके नतीजे नहीं आ रहे हैं, आप लोगों से क्यों नहीं कंट्रोल हो रहा? लेकिन सर एक तो बात यह है कि अगर स्मार्ट लॉकडाउन कहीं हुआ भी है तो मैं नहीं समझता कि 2-3 दिनों में कोई रेट को नीचे आ जाना चाहिए। उसके लिए भी एक वक्त दरकार होता है, तो कम से कम हफ्ता 2 हफ्ते उसको लगेंगे तो पता चलेगा कि उसकी अफादियत कितनी थी। पंजाब में उनकी आबादी के तनासुब से अगर देखें तो वहाँ टेस्ट वो बहुत कम कर रहे हैं। सूबा सिंध में टेस्ट की तादाद बढ़ती जा रही है और अब तो हम तकरीबन 14,000 के करीब पहुंच गए हैं। 14,000 भी हमने किए हैं मैक्सिमम, मतलब उसके लगभग कर दिए हमने। तो जितने आप टेस्ट ज्यादा करेंगे उतने आपके पास नंबर्स ज्यादा आएंगे। सूबा सिंध के तकरीबन कोई 7,500 पर मिलियन के करीब टेस्ट हैं और पंजाब के 4,000 के करीब भी नहीं पहुंचे हैं। तो अगर इतना बड़ा फर्क होगा टेस्ट में तो डेफिनेटली नंबर्स हमारे ज्यादा होंगे और वो नंबर इसलिए ज्यादा नजर आ रहे हैं। मगर नंबर ऑफ टेस्टिंग ठीक है, आपकी बिल्कुल दुरुस्त बात है, आप कह रहे हैं कि आपकी ज़्यादा है, हालांकि पंजाब की ज़्यादा होनी चाहिए आबादी के तनासुब से, मगर वो कहते हैं जहां सिम्टम होते हैं सिर्फ उनको कर रहे हैं टेस्ट, जो ज़रूरत के तहत वो लोग टेस्ट कर रहे हैं और उसमें भी जो मस्बत नताइज हैं वो सिंध से कम हैं, तो बाय पॉलिसी कर रहे हैं वो, तो सूरत हाल तो वहाँ बेहतर है। फिर अल्लाह करे कि बात ठीक हो, खुदा करे कि वहाँ लोग बिल्कुल हो ही ना, लेकिन पूरे मुल्क में जब नंबर इतना फैला हुआ हो और KPK की सूरत हाल आपके सामने है, इस्लामाबाद की सूरत हाल आपके सामने है, तो वैसे समझ में नहीं आती है बात के पंजाब में जो वो आर्गूमेंट दे रहे हैं। लेकिन अल्लाह करे अगर ये बात दुरुस्त है तो इसी तरह ठीक है, लेकिन हमारे पास तो ये इतलात है कि शायद वहाँ टेस्ट करने पर ज्यादा जोर नहीं दिया जा रहा और शायद जानबूझ की कोशिश ये की जाती है कि नंबर ऑफ टेस्ट कम हो ताकि नंबर्स कम आए और जो एक नैरेटिव है PTI की गवर्नमेंट का उसको सही साबित किया जाए। मतलब मगर जो स्मार्ट लॉकडाउन है, आपने भी कुछ इलाके बहरहाल लॉकडाउन तो किया, आपकी मर्जी थी कि पूरा लॉकडाउन हो, मगर आपने किया, वहां पर आप पासदारी नहीं करा पा रहे हैं, अमल दरामद नहीं करा पा रहे हैं लॉकडाउन पर। देखिए सिर्फ सूबा सिंध में नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान में जहाँ जहाँ ये स्मार्ट लॉकडाउन किया गया है इस पर एतराज़ात हैं और बिल्कुल शायद दुरुस्त भी हैं। और अब हमने तो NCOC की जो मीटिंग हुई जिसको PM साहब ने खुद चेयर किया था, उसमें भी चीफ मिनिस्टर साहब ने ये बताया कि जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की रिकमेंडेशंस हैं, जो उनकी गाइडलाइंस हैं, हमें उसके मुताबिक 2 हफ्ते का लॉकडाउन और 2 हफ्ते के लिए अलाउ करना चाहिए। अगर वो हम करेंगे तो शायद इसका कोई फायदा होगा, वरना ये जो स्मार्ट लॉकडाउन हम कर रहे हैं इसका इतना बेनिफिट हमें होगा नहीं। तो हमारा मौक़िफ़ उस वक्त भी मुख्तलिफ था, लेकिन चूंकि इस वक्त हम इस बात के पाबंद हैं कि फेडरल गवर्नमेंट जो डिसीजन करती है हम उसको फॉलो करें, तो जो स्मार्ट लॉकडाउन हो रहा है इस वक्त सूबा सिंध में वो हमारी चॉइस पे नहीं हो रहा और हम इससे मुतमईन नहीं है। और सब आप कह रहे हैं कि फेडरल गवर्नमेंट ने आपकी बात नहीं मानी, वज़ीर आज़म कह रहे हैं सूबों ने उनकी पहले बात नहीं मानी, मान लेते तो शायद इतना नुकसान भी ना होता जो मईशत का हो गया। अल्लाह रहम करे, अगर वज़ीर आज़म की बात मानते तो पता नहीं हम कहाँ होते। लेकिन ये कि सूबा सिंध ने नहीं मानी है तो समझ में आती है, लेकिन पंजाब भी नहीं मानता, गुलजार साहब नहीं मानते, बड़ी कमाल की बात है, महमूद खान नहीं मानता, बड़ी कमाल की बात है। तो इस्लामाबाद के वज़ीर आज़म वो खुद है, कोई चीफ मिनिस्टर नहीं है, वहां पर भी लॉकडाउन हुआ था और वहां पर भी वही फैसले हुए थे जो सूबा सिंध ने, पंजाब ने, KP ने किए थे। तो वज़ीर आज़म साहब को मेरा ख्याल है कि जब वो बात करते तो शायद वो ख्याल नहीं करते कि उन्होंने पहले क्या क्या बातें कही थी। और एक दिन सुबह वो गालिबन 30 अप्रैल की डेट थी
जब सुबह उन्होंने कहा था कि अशराफिया ने लॉकडाउन लगाया, शाम को लॉकडाउन की वो तारीफें कर रहे थे। तो वजीर आजम लॉकडाउन का क्रेडिट भी लेते रहे, एक मरतबा नहीं, कोई मेरा ख्याल है कोई 6-7 मरतबा उन्होंने इसका क्रेडिट लिया है कि पाकिस्तान में जो नंबर ऑफ केसेस कम है उसकी वजह लॉकडाउन है, जो डेथ रेट कम है उसकी वजह लॉकडाउन है, और हमने बर वक्त लगा दिया, हमने सही टाइम पे लगा दिया। तो वो खुद कहते रहे। आज अब वो कह रहे हैं कि जी मेरी बात सुन ले, तो मुझे नहीं पता कौन है जो उसकी बात नहीं सुन रहा था। और बाकी चले चीफ मिनिस्टर को तो मैं फिर ये बात मान भी लूं कि नहीं मानी उनकी बात, लेकिन इस्लामाबाद में कौन है जिन्होंने इनकी बात नहीं मानी और वहाँ लॉकडाउन हो गया था। मुझे साथ में से साहब ये बताइएगा कि अब ज़ाहिर 182 केसेस ऐसे हैं, अमवात हो गई घरों में लोगों की, जिसकी वजह से बार बार सवाल उठ रहा है, क्योंकि न्यूयॉर्क में भी ये हुआ, दूसरे बड़े शहरों में ये हुआ कि कहीं बहुत सारे लोग जो टेस्ट कराने ही नहीं गए, उनको लगा उनकी तबीयत ख़राब है, और कहीं शरह अमवात पाकिस्तान की ज़्यादा ना हो, हम 1.9 और 2% समझ रहे हैं, और ये फैले और बहुत ज़्यादा खुदा न ख्वास्ता अमवात हो रही है कब्रिस्तान में। इसके अलावा आप ज़ाहिर कॉन्स्टिट्यूंसी वाले पॉलिटिशियन हैं, आपको लग रहा है वाकई ज़्यादा हो सकती है शरह पाकिस्तान में? देखिए शायद मैं आपको यकीन से एग्जैक्टली नंबर्स की बुनियाद पर नहीं बता सकता हूँ, लेकिन चूंकि मैं आबादियों में रहने वाला आदमी हूँ, आम लोगों से मेरा बहुत ज्यादा ताल्लुक है, लेकिन मुझे ये पता है कि कराची शहर में जो शहर के दरमियान के इलाके हैं वहां पर कब्रिस्तान जितने भी हैं वो भर चुके हैं और कई सालों से भर चुके हैं। तो उन कब्रिस्तानों में जितनी तदफीन पिछले कई बरसों से हो रही है वो रिकॉर्डेड नहीं होती है। वो जो हम बताते हैं ना कि कब्रिस्तान के रिकॉर्ड से आ गया कि इतनी तदफीन हुई है रोजाना की बुनियाद पर, तो कई कब्रिस्तान ऐसे हैं जहाँ तदफीन होती रहती है। मैं कोरोना की बात नहीं कर रहा हूँ, कोरोना से पहले भी वहाँ तदफीन होती रहती है, लेकिन वो रिकॉर्ड पे नहीं होती है कब्रिस्तान के, इसलिए कि वो ऑफिशियली कब्रिस्तान वो बंद होते हैं। लेकिन चूंकि लोगों की आबादियों के दरमियान है तो वो किसी तरह से मैनेज करके गोरकन से मिलकर वो किसी तरह वहाँ पे तदफीन कर लेते हैं। तो इस किस्म के वाकयात की बिल्कुल पॉसिबिलिटी है, और ये एक मसला बहरहाल है कि आज भी कई लोग ये समझते हैं कि अगर कोरोना को हम बताएंगे कि हो गया है तो शायद एक स्टिग्मा है। उसके अलावा दूसरा शायद वो हैसल उनको समझते हैं कि हॉस्पिटल्स में बेड नहीं है, वेंटिलेटर नहीं मिलेंगे, कुछ नहीं मिलेंगे। तो इसकी वजह से भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, और कई केसेस ऐसे भी हैं कि ऐसे अफराद भी हैं जिनकी डेथ जो है ना विद इन फ्यू डेज हो जाती है। अच्छे भले होते हैं लेकिन ऑल ऑफ सडन वो कलेक्ट कर जाते हैं, उनकी डेथ हो जाती है। तो कई ऐसे घरों पे डेथ बिल्कुल हो रही हैं, लेकिन चूंकि मैं कोई ऐसी बात कहना नहीं चाहता हूँ जिससे एक बहुत बड़ा नया पंडोरा's बॉक्स खुल जाए। बहुत शुक्रिया असद गनी साहब हमारे साथ मौजूद थे। एक और अहम इशू है हुकूमत के लिए, और वो है इत्तेहादियों का नाराज़ होना, उस पर बात करेंगे फिर के बाद।